مصوري. الله مصوري. جب آنکھ کھلے میری دھرتی اتراکھنڈ کی ہو، جب آنکھ بند ہو میری تصویر اتراکھنڈ کی ہو، میں مر بھی جاؤں تو غم نہیں، لیکن جب ارتھی سجے میری تو ماٹی اتراکھنڈ کی ہو. اس کا نام پہاڑوں کی رانی کے نام سے جانا جاتا ہے، پورے وشو میں جانا جاتا ہے، پورے وشو کے لوگ یہاں آتے ہیں، لوگ ترستے ہیں مصوری کیسی ہوگی. سب سے سندر ہوتی صبح سب سے سندر ہوتی صبح سب سے سندر بھور ایک تسے رہے لوگ یہاں باندھے پیار کی ڈور سر سنگ Thank you.
Please,